انقلاب آئے گا انقلاب آئے گا آزادی آزادی یہ گوت وارہ مت لڑگو کھوکر آم وار کھت رحم جرحم جلوس تو کھت مت یہ پہ یہو غائبان جناز لوگمت پارن نہم اڑس مز تو ہمو لکھ کڑم آرمی والا کیا تھا دھوا بیام تھی پہ ہمو پہ ثوم تم سی پہ ہمو ٹارگیٹ فائر امس دیکھ من کمائے کل اس گھرس مز یہ تم درام تمو دمت اگر یہ بچو دمو خون وون دمو ہسپتال مگر تمو اتی کرم کمپس مزے بند تو تھے مت ڈرس نمس کز پہ یہ باسو وی مکلو یہ تو پہ تر گاڑی یل نوک پہ ہسپتال تب ڈاکٹر نش مکلو اگر اتس کلس معمولی لنڈ پھٹن شنہ ست اتن میو نیران وول اتان کی کوت دکھ لگان تبحال یہ انسان یہ اخ کمائے کلا اخ باغہ اخ بنایا وی تو یہ باغ تھو نک